السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، صدق اللہ العظیم۔ الف لام میم، اللہ اعلم بمرادہ، ذالک الکتاب، یہ کتاب ہے، لا ریب فی، نہیں کوئی شک فی ہی، اس میں خداً ہدایت ہے، للمتقین، اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے، الذین، وہ لوگ جو، یؤمنون، ایمان لاتے ہیں، بالغیب، غیب کے ساتھ، ویقیمون الصلاۃ، اور وہ قائم کرتے ہیں نماز، ومما، اور کچھ اس میں سے جو، رزقناہم، ہم نے دیا ان کو، ینفقون، وہ خرچ کرتے ہیں، والذین، اور وہ لوگ جو، یؤمنون، ایمان لاتے ہیں، بما، اس پر جو، انزل، نازل کیا گیا، الیک، آپ کی طرف، وما انزل، اور جو نازل کیا گیا، من قبلک، آپ سے پہلے، وبالآخرتی، اور آخرت پر بھی، ہم یوقنون، یہی لوگ یقین رکھتے ہیں، اولئک، یہ لوگ، علی ہدن، ہدایت پر ہیں، من ربیم، اپنے رب کی طرف سے، واولئک ہم المفلحون، اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ جی بیٹا، اب میں عربی پڑھتا جاؤں گا، آپ ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ یعنی دہراتے جائیں گے، میں عربی پڑھوں گا، آپ اس کا ترجمہ، تاکہ مجھے پتہ لگ جائے کہ آپ بیٹوں کو کتنا اس میں یاد ہو گیا۔ الف لام میم، اللہ اعلم بمرادہ، ذالک الکتاب، یہ کتاب ہے، لا ریب فیہ، ہدن، للمتقین، الذین، یؤمنون، بالغیب، ویقیمون الصلاۃ، ومما رزقناہم ینفقون، وہ خرچ کرتے ہیں، والذین، یؤمنون، بما، انزل، الیک، وما انزل، من قبلک، وبالآخرتی، ہم یوقنون، اولئک، علی ہدن، من ربهم، واولئک، هم المفلحون، فلاح پانے والے ہیں۔ جی، ایک مرتبہ ہم نے پڑھ دیا، دوسری مرتبہ طلبہ نے، ماشاءاللہ محمدی طلبہ نے ساتھ دہرا لیا۔